السلام علیکم دوستوں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ڈیلی این ٹی ایس اینڈ وی پی ایس سی جابز کے ذریعے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوست کو آج کی جو ویڈیو میں نے بنائی ہے وہ رمضان المبارک آنے والا ہے، اور اس حوالے سے دفتروں کی کیا ٹائمنگ ہوگی، اس کا نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے، یہی میں آپ سے ڈسکس کروں گا۔ ڈسکس کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں۔ دوستو، جن دفاتر میں ایک ہفتے میں 5 دن کام ہوتا ہے اس میں منڈے سے لے کر تھرسڈے تک، یعنی سوموار سے جمعرات تک جو دفتر کھلیں گے وہ صبح 9 بجے سے لے کر سہپہر 3:30 بجے تک کھلے رہیں گے دفتر، اور جمعے والے دن جو ہوگا وہ 9 بجے سے لے کر 1 بجے تک ان کی ڈیوٹی ہوگی۔ اسی طرح وہ دفاتر جو ہفتے میں 6 دن کھلتے ہیں اس کا منڈے سے تھرسڈے اور سیچرڈے تک 9 سے 2 بجے تک ان کی ٹائمنگ ہوگی، اور فرائیڈے والے دن 9 سے 1 بجے ہوگی۔ یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے پرائم منسٹر آفس اسلام آباد سے، آفس ٹائمنگ ڈیورنگ دا منتھ آف رمضان، اسٹیبلشمنٹ سیکرٹری اور ڈاکٹر کاظم نیازی اڈیشنل سیکرٹری کے دستخط سے یہ نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے، جو کہ میں اپنی ویڈیو میں دے رہا ہوں۔ آپ بھی اس کو پڑھ لیں، اور دوستوں کو جو کہ آپ کے سرکاری ملازم ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور رمضان میں اپنا اس حساب سے لائے عمل اور ٹائم ٹیبل بنائیں کہ اس میں ورکنگ آور جو ہیں وہ کم